مجھے تعزیت کے لیے بعض غیر بعض دوست ہوتے ہیں، فوت ہو جاتا ہے تو ہمیں جانا پڑتا ہے، تو وہاں تو جو جائے ہاتھ اٹھاؤ فاتحہ پڑھو یہ کیا، لیکن اگر کوئی معاند نہ ہو اور اس کی قبر پہ جا کے دعا کی جا سکتی ہے؟ کی جا سکتی ہے، کوئی منع نہیں ہے. منافقین جو ہیں اور شریر، ان کی قبروں پر نہیں جانا، ان کی قبروں پر نہ ہاتھ اٹھانا نہ ویسے جانا ہی منع فرما دیا ہے. لیکن وہ جو دوسرے لوگ ہیں عام، ان کی قبر پہ دعا کا کوئی حرج نہیں، مگر جنازہ نہیں پڑھنا. جب میں اس میں گیا تو میں نے سوچا کہ ان کو یہ صحیح اسلامی طریق بتائیں گے، یہ جو فاتحہ ہے یہ اسلامی طریق نہیں، صحیح طریق یہ ہے کہ قبر پہ دعا کرے، پھر سب کو ساتھ لے گئے ہم گئے. نہیں، یہ بھی درست نہیں ہے کہ ضرور قبر پہ جا کے دعا کرو. یہ بتانا چاہیے کہ یہ رسم ہے تمہاری، اس میں کچھ بھی نہیں ہے. ہم ویسے دعا کرتے ہیں اور کریں گے اگر جب بھی ضرورت پڑے، لیکن یہ جو رسم ہے یہ بھی ہوتا ہے. جی دوسرے جب قبر پہ جاؤ تو پھر دعا کرو. جی یہ اس طرح بتانا چاہیے. وہ اجازت ہے، ہمیں اجازت ہے کہ ہم اپنے طور پہ، یہ میں اس طرح نہیں کہہ سکتا. اس بہانے ہیں کئی حرکتیں شروع ہو جائیں گی بزدلی کے نتیجے میں، مخالفوں مکذبین کی جا کے آپ دعائیں شروع کر دیں اہتمام کے ساتھ، یہ ٹھیک نہیں ہے. اگر کوئی شریف آدمی ہے، مثلا آپ کے علم میں ہے، اس میں کوئی کجی نہیں تھی، تو اس کی قبر پہ دعا کرنا ہرگز منع نہیں ہے. اس کے لیے میں کہہ رہا ہوں، ایسے لوگ لیکن جب آپ اس طرح کھلا شروع کر دیتے ہیں نظام کے علم میں لائے بغیر، تو کئی بزدل کئی نکمے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں پھر، اور احتیاطیاں بہت بڑھ جائیں گی. جی.